درِ سیدہ کے غلام ہیں بالکل. اور کون کون غلام ہیں؟
سنو زہرا سمجھ گئے سنو شان سنو زہرا کی سنو شان سنو زہرا کی سنو شان سنو زہرا کی تو یقیناً دور کریں گے لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ ان کے نام کا ورد کیا جائے اب جتنا ان کا ورد کریں گے آپ کی عبادتوں کی مقبولیت میں اضافہ ہوگا آپ لوگ آ گئے یہاں پر آنا قبول ہو گیا لیکن اب ساتھ ساتھ بیوی کے نام کا ذکر کریں گے تو اتنا ہی زیادہ آپ سلوک کی جائے گا بیوی راضی میں رہیں گی اور آپ کی سلا سے بھی اضافہ ہوگا سنو شان سنو زہرا کی سنو شان سنو زہرا نبیوں کے سردار کی جان ہے نبیوں کے نبیوں کے نبیوں کے سردار کی جان ہے او پیارا امام ہو پیارا اماموں کی یہ گواہ ہے پیارا امام پیارا اماموں کی یہ گواہ ہے رضوان بھائی دو تین شیر مل کے علی کے ساتھ ہے ذرا کے شادی مل کے رضوان بھائی مل کے پڑھ لیتے ہیں شادی کر علی کے ساتھ ہے زہرا کی شادی علی کے ساتھ ہے زہرا کی شادی
سر پہ وفا کا سہرا، سر پہ حیا